अस्सलाम वालेकुम। काली मिर्च के 3 दानों से अपनी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल मसला हल करें। खाने में लज्जत का इजाफ़ा करने के साथ साथ ये मिर्च खाने की ख्वाहिश में भी इजाफ़ा करती है। घर के बावर्ची खाने से बड़े बड़े होटल वाले और ख्वांचा फरोश भी खानों में काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं। काली मिर्च जायका बढ़ाने समेत ग़िज़ाओं में अहम जुज़ की हैसियत से इस्तेमाल होती है। काली मिर्च तैयार किए जाने वाले खानों को अच्छा जायका तो देती है, इसके साथ साथ ये सेहत के लिए भी बेहद मुफीद होती है। काली मिर्च में सरतानी रसौलियों के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत पाई जाती है, जबकि इसके अलावा काली मिर्च जल्दी और बड़ी आंत के कैंसर का जिस्म में फैलाव रोकने में मुआवन समझी जाती है। काली मिर्च इंसानी मैदे में हाइड्रोक्लोरिक एसिड के खराज में इजाफ़ा करती है, जिससे हाजमे का अमल बेहतर होता है और ग़िज़ाएँ मुनासिब तरीके से हज़म होने के बाइस आप कभी भी कब्ज़ का शिकार नहीं होंगे। काली मिर्च वज़न कम करने में भी मददगार साबित होती है। काली मिर्च की ऊपर वाली तह ऐसे अज़ा से भरपूर होती है जो चिकनाई से भरपूर खुलियों में कमी वाक़या करने का सबब बनती है और बेहतर तौर पर चर्बी को गलाने के लिए मुसलसल तवानाई फराहम करती है। पिसी हुई काली मिर्च को रंग साफ करने वाली क्रीम में मिलाकर इस्तेमाल करने से जिल्द के मुर्दा खुलियों का खात्मा किया जा सकता है, जिसके जिल्द साफ और चमकदार बन जाती है। नज़ला और ज़ुकाम की वजह से बंद नाक को खोलने, डिप्रेशन में कमी, कुव्वते क़ल्ब में इजाफ़ा और एंटीऑक्सीडेंट्स में इजाफ़ा करने के लिए भी काली मिर्च का इस्तेमाल मुफीद है। कद्दू के बीजों को मामूली ना समझें, इसमें पोशीदा सेहत के नाकाबिले यकीन राज ज़रूर जानें। कद्दू की सब्ज़ी आपने देखी और खाई भी ज़रूर होगी। आज हम आपको कद्दू के बीजों की अफादियत से आगाह करेंगे कि ये हमारे लिए किस कदर फ़ायदेमंद हैं। नंबर 1, डिप्रेशन में कमी। कद्दू के बीज डिप्रेशन से निजात में मददगार साबित होते हैं, क्योंकि इनको चबाने से दिमागी सुकून मिलता है और दिमागी इसाब को राहत मिलती है। नंबर 2, जोड़ों का दर्द और पट्ठों की सूजन। इनको खाने से जोड़ों का दर्द और पट्ठों की सूजन में कमी होती है, क्योंकि इनमें फास्फोरस, फुलाद, तांबा, सोडियम और फाइबर पाया जाता है। नंबर 3, कुव्वते मुदाफ़त। कद्दू के बीजों में जिंक की ख़ास मिक़दार पाई जाती है, जो कि कुव्वते मुदाफ़त बढ़ाने में मददगार साबित होती है। नंबर 4, पुरस्कून नींद। इसमें पाया जाने वाला इम्यूनो एक्सिड रात को बेहतर नींद दिलाने में मदद देता है। नंबर 5, शुगर कंट्रोल। शुगर कंट्रोल करने में भी कद्दू के बीजों में से बहुत फ़ायदा होता है। नंबर 6, वज़न में कमी। वज़न कम करने के लिए सबसे आसान नुस्खा कद्दू के बीजों को खाना है। नंबर 7, सुकून क़ल्ब। बीजों में मैग्नीशियम पाया जाता है, जो सुकून क़ल्ब के लिए मददगार साबित होता है। नंबर 8, खून के कोलेस्ट्रॉल में इजाफ़ा। इनमें फ़ाइटोएस्ट्रोजन मौजूद होता है, जो कि खून में कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, जिससे ख़वातीन की अंदरूनी सेहत भी अच्छी होती है। लोगों की एक बड़ी तादाद समझती है कि पान खाना हमारी सेहत के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, और ये बात एक हद तक तो दुरुस्त भी है, क्योंकि इसमें कत्थे, तंबाकू और छालिया वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पान का पत्ता मुतअद्दिद कीमती फ़वाइद से माला माल होता है? जी हाँ, अगर आप सुबह पान के पत्ते का एक टुकड़ा खा लें तो आपको सेहत और हुस्न से मुतालिक शानदार फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। जोड़ों के दर्द के लिए मुफीद। अगर आपके जोड़ों में दर्द है,
ہڈیوں میں کیلشیم کی کمی ہے یا گینٹھیا کا مسئلہ رہتا ہے تو صبح پان کے پتے کا ایک ٹکڑا کھا لیں، کچھ دن میں بہتر محسوس کریں گے۔ ہاضمے کے لیے مفید: اکثر لوگوں کا ہاضمہ درست نہیں رہتا، ان کو بھوک نہیں لگتی، جگر میں خرابی رہتی ہے، پیٹ میں گیس بنتی رہتی ہے، تو آپ صبح پان کے پتے کا ٹکڑا چبائیں۔ یہ ان تمام مسئلوں کے لیے بہتر ثابت ہوتا ہے۔ ایکنی کے لیے مفید: پان کا پتا خون صاف کرتا ہے اور معدے کی گرمی کم کر کے ایکنی کا صفایا کرنے کے ساتھ ہی یہ چہرے کو صاف و شفاف اور رنگ کو صاف کرنے میں آپ کی مدد کرتا ہے۔ مسوڑوں کے لیے مفید: پان کے پتے چبانے سے مسوڑے مضبوط ہوتے ہیں اور منہ سے آنے والی بدبو ختم ہو جاتی ہے۔ کیا آپ بھی جسم کے مختلف حصوں پر گٹھلیوں سے پریشان ہیں؟ تو جانیے ان سے نجات پانے کے چند آسان قدرتی طریقے۔ جسم کے مختلف حصوں میں گٹھلیاں مرد و خواتین کے لیے پریشانی کا سبب ہیں۔ یہ گٹھلیاں جسم کے مختلف حصوں پر بن کر خواتین کو زیادہ تر پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیپوما یا رسولیاں ایک فیٹی ٹیومر کہلاتی ہیں جو آپ کی جلد اور پٹھوں کے درمیان واقع چربی کی بنی ایک گانٹھ ہوتی ہے۔ وہ عام طور پر دھڑ، گردن، بغلوں، بازو، رانوں اور اندرونی اعضاء میں پائی جاتی ہیں، جو چربی کے خلیوں میں تیز اور غیر معمولی اضافے کی وجہ سے تشکیل پاتی ہیں۔ رسولیاں بھی سخت اور نرم دو طرح کی ہوتی ہیں۔ کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ اگر ان کو انگلیوں سے دبایا جائے تو گوشت اندر کی جانب جانے لگتا ہے، اور کچھ سخت ہوتی ہیں جن پر ہاتھ لگایا جائے تو وہ گوشت میں درد کرنے لگتی ہیں۔ رسولیاں کیسے بنتی ہیں؟ طبی ماہرین کے مطابق آج ہم آپ کو بتائیں گے رسولیاں بننے کی اصل وجہ کیا ہوتی ہے۔ رسولیاں ان خلیوں سے بنتی ہیں جن خلیوں سے ہمارے دانت بنتے ہیں۔ اگر کسی کو تھوڑی سی بھی رسولی ہو تو وہ وقت پر اس کا علاج شروع کر دیں۔ یہ عام طور پر 1 سے 2 ماہ میں بڑھ جاتا ہے۔ یہ بڑھ جائے اگر تو آپریشن سے بھی بعض اوقات ٹھیک نہیں ہو پاتی، کیونکہ اندر ہی اندر یہ جسم میں انفیکشن کر دیتی ہیں، اور اس وجہ سے ان رسولیوں کا ٹھیک ہونا ناممکن سا ہو جاتا ہے۔ ان رسولیوں کا سائز کیا ہوتا ہے؟ ایک لیموپا 3 سینٹی میٹر، 1 انچ، 5 سینٹی میٹر، 2 انچ تک کی بھی ہو سکتی ہے اور اس سے مزید بھی بڑھ سکتی ہے۔ قدرتی غذاؤں کے ذریعے رسولیوں کا علاج ہو سکتا ہے، تو آپ کو آج ہم قدرتی طریقوں سے رسولی کا علاج کرنا بتائیں گے۔ نیم اور السی کا تیل۔ نیم کا تیل ہماری جلد کی حفاظت میں مدد کرتا ہے اور لیموپماس یعنی رسولیوں کے علاج میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ السی میں اومیگا 3 اور اومیگا 6 فیٹی ایسڈز پائے جاتے ہیں جو سوزش کو کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ السی کے بیجوں کا تیل اور نیم کا تیل مکس کریں اور روزانہ دن میں 2 مرتبہ جہاں رسولی ہے اس جگہ کی ہلکے ہاتھ سے مالش کی جائے۔ اس سے آپ کی رسولیاں سکڑ جائیں گی اور آپ کو درد میں بھی آرام ملے گا۔ خودرو پودا اور گرین ٹی۔ خودرو پودے کا تیل بھی آپ کو بازار میں پنسار کی دکان سے آسانی سے مل جائے گا۔ اس تیل میں آپ گرین ٹی مکس کریں اور رسولیوں پر لگا لیں اور کچھ دیر رہنے دیں۔ ایسا کرنے سے آپ کی رسولی کی جڑ کمزور ہونے لگے گی اور وہ ایک مقررہ وقت کے بعد جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ ہلدی اور نیم کا استعمال۔ ہلدی اینٹی انفلامیٹری ہے، اس میں آپ نیم کا تیل مکس کر کے ایک لیپ بنا لیں اور رسولیوں پر لگائیں۔ یہ ان کے اندر کا پھول پن ختم کرے گا اور جلد کو نرم و ملائم بنانے میں مدد کرے گا۔ مچھلی۔ مچھلی میں وٹامن B12 اور فیٹی ایسڈز پائے جاتے ہیں جو اینٹی رسولی سمجھے جاتے ہیں، اس لیے مچھلی زیادہ سے زیادہ کھائیں اور مچھلی کے تیل کی مالش کرتے رہیں۔
چیری اور اسٹرابریز۔ چیری اور اسٹرابریز کے اندر موجود اجزاء بھی کینسر سیلز کو ختم کرنے میں مفید ہیں۔ ان کے اندر موجود الرجک ایسڈ رسولیوں کو نرم کر کے ان کو ہلکا بناتا ہے، اور یوں یہ رسولیاں آہستہ آہستہ خود ہی ختم ہونے لگتی ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔